السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں, میں ہوں سلیمان شاہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل عمل سے مکمل۔ دوستوں, آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بیوی کی بری خصلتوں کو ٹھیک کرنے کا ایک بہترین عمل لائے ہیں۔ دوستوں, یہ ایک اللہ کی صفاتی نام ہے جس کے ذریعے انشاءاللہ آپ کی بیوی کی بری خصلتیں وہ بالکل دور ہو جائے گی اور ختم ہو جائے گی۔ دوستوں, یہ بہت ہی بہترین عمل ہے, یہ پر اثر عمل ہے, اس کا رزلٹ آپ خود ہی دیکھ لوگے۔ اس کے کرنے کا طریقہ مختلف ہے, ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیں تاکہ آپ کو اس کا طریقہ سمجھ آ جائے۔ دوستو, اس کو کرنے کا آپ نے ہم سے اجازت مانگنی ہوگی۔ اس کو کرنے کے لیے اس کو کرنے کا طریقہ مختلف اس طرح ہے کہ آپ نے گھر جاتے وقت جب آپ کوئی اپنی مزدوری سے یا آپ کسی کام سے اپنے کام سے واپس آپ گھر آتے ہو, تو اس وقت جب آپ گھر پہنچ جائے اور آپ کی بیوی آپ کے سامنے ہو, تو آپ نے یہ پڑھنا ہے اس طرح کہ آپ نے الولیو الولیو الولیو, یہ آپ نے 11 مرتبہ اپنی بیوی کے سامنے پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ جب آپ اپنی بیوی کے سامنے پڑھو گے, انشاءاللہ آپ کی بیوی فرمان بردار ہو جائے گی اور اس کی بری خصلتیں وہ ختم ہو جائے گی اور بالکل وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ تو اس سے آپ کو بھی فائدہ ہوگا اور آپ کی بیوی کو بھی فائدہ ہوگا اور آپ خوشگوار زندگی گزار سکو گے۔ تو دوستو, اس کے لیے آپ نے ہم سے اجازت ضرور مانگنی ہوگی دوستو, کیونکہ یہ ایک اس طرح وظیفہ ہے جو کہ ہم کو اجازت کے ساتھ ملا ہے اور اس کا ہم قدر کرتے ہیں۔ تو تھوڑا آپ کو بھی آپ سے بھی چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمیں بتائیں, ہم انشاءاللہ آپ کو اجازت ضرور دیں گے, لیکن ہم نے اس پر محنت کیا ہے اور آپ بھی ہمارے محنت کے بدلے ہمیں ہمارے چینل کو اگر آپ کا دل کرے تو سبسکرائب ضرور کرے, کیونکہ اس سے آپ کا بھی فائدہ ہوتا ہے اور ہم کو بھی فائدہ ہوتا ہے۔ تو آنے والی ویڈیو تک اپنا بہت خیال رکھیں, اللہ حافظ۔